ماشاءاللہ بڑے سلیم رضا میڈوان اچھی تھن سکڑی ڈاکٹر علی صاحب پوائنٹ پوزیشن پہ چار چودہ کا مقابلہ رانا سہیل نور کیمو سوری ملک ناصر سہیل آوان بنائے جو کتنی ہو یار اے کوئی کم نہیں اے کوئی کم نہیں آیا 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 سدھی سن سن بنائے جتے سدھی سن بھائی کھرل تو بھی سدھی سن آئے آئے بار ڈبو بار ڈبو مالا بھائی بالکل بھی نہیں آجا آجا آئے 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 ہر کھلاڑی زندہ باد ماشاء اللہ چودھری افضل پاس سے دوال ہوئی رائے جی بھائی خوش آمد نہیں طبیعت راضی ایک اور دور تالی ہونی چاہیے ملک سلیم رضا بیٹو حامد علی رجا نہیں بھائی رانا سر صاحب ڈاکٹر علی صاحب پوائنٹ ہو جی 6-15 کا مقابلہ ملائک صاحب سرل صاحب حامد علی گجر صاحب کیا بات ہے کیا بات ہے چودھری افضل واسو ماشاء اللہ بڑا کیا بات ہے اج کھڈے نا ماڑا پیا نا بس تو چوکا چوکا وان کے مرے نا کریم بال چوکا چوکا دینا ہے خیال